السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شوکت۔ خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے۔ فیصل آباد سے ہمارے نمائندے حماد سمرو کی رپورٹ کے مطابق ڈی آئی جی ساؤتھ سر زیر خل کا کے ایم سی گراؤنڈ کا وزٹ، ایڈیشنل آئی جی سندھ شاہد حیات میموریل فٹ بال ٹورنامنٹ جو کہ سندھ پولیس اسپورٹ کے تحت کے ایم سی گراؤنڈ میں 5 جنوری سے 12 جنوری تک کھیلا جا رہا ہے، جس میں مختلف ڈپارٹمنٹ کی 6 ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں۔ آرگنائزنگ سیکرٹری ایس پی احمد بیگ نے ڈی آئی جی ساؤتھ کا استقبال کیا۔ کراچی واٹر بورڈ اور پاکستان اسٹیل مل کی ٹیموں کا ڈی آئی جی ساؤتھ سے تعارف کرایا گیا۔ ڈی آئی جی ساؤتھ نے میچ جیتنے والی واٹر بورڈ کی ٹیموں کے کھلاڑیوں کو مین آف دی میچ کا ایوارڈ دیا اور دیگر کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ ترجمان ڈی آئی جی ساؤتھ زون۔